شوکت احمد نیلی صاحب کہیں کہ مجھے نام یاد نہیں ہے جتنے بھی ڈسٹرکٹ By this or that way, you know, हमें कांटेक्ट जितने साल हम थोड़ा इस बार काम करने जो आपने होते हैं आज जितने डे एग्जैक्ट सर्विस के लिए कि चाहे हालात क्यों चीज मैं दौड़ के चला गया आप कौन किस घर से आए हो वक्त ही वहाँ अगर ये मनी बुक चाहता तो मुझे पढ़ने जाए रोज़ा यही पढ़ने जाए तो अस्सलाम वालेकुम चाहे जो भी हालात हो इसे آج ہم نے یوتھ نیشنل کانفرنس کشمیر کا صوبائی لیول کا جو اجلاس جو میٹنگ بلائی گئی ہے اس کا بیسک مدعا و مقصد یہ تھا کہ جو ہماری قائد جناب ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب پہ پبلک سیفٹی ایکٹ لگایا گیا ہے اور حال ہی میں جس میں 3 مہینے کی توصیفی کی گئی ہے اور ہمارے نائب صدر جناب عمر عبداللہ صاحب جو بالکل ایک آئسولیشن میں جن کو ہری نواس میں رکھا گیا ہے نہ بات چیت کرنے کے لیے کوئی ہے نہ دیکھ بھال کرنے کے لیے کوئی ہے نہ ان کے ساتھ ملاقات کرنے دیتے ہیں اور ہمارے جو باقی لیڈر ہیں جو ایم ایل اے ہاسٹل سب جیل میں ان کو رکھا گیا ہے جناب علی محمد ساگر صاحب ہمارے یوتھ کے صوبائی صدر سلمان صاحب نویر صاحب یا باقی لیڈر جو ہیں اور جو ہمارے باقی لیڈر ناصر سلمانی صاحب ہیں باقی لیڈر ہیں جن کو گھروں میں نظر بند کیا گیا ہے ہم یوتھ نیشنل کانفرنس میں ایک آج قرارداد پاس کی کہ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور ایڈمنسٹریشن سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ جن ہمارے لیڈروں کا آپ نے غیر قانونی طور پہ بند رکھا ہوا ہے ان کو فل فور رہا کیا جائے